جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے مال کی، اس کے گھر کی، اس کی ہر چیز کی حفاظت رہے، تو یہ عمل اپنے پلے باندھ دے، بس اس کو کبھی نہیں ترک کرنا ہے. آیت الکرسی ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ اہتمام فرما لے. اسی طرح سے سورہ فلق اور ناس دونوں صورتیں ہر نماز کے بعد 3-3 بار اہتمام فرما لیں، اور 3 بار اگر نہ ہو سکے، کسی وقت آپ مصروف ہیں تو آپ 1 بار کر لیں، لیکن کریں ضرور.